व्हाट आर सम ऑफ द बेस्ट मेमोरीज वाईसी की या ओवरऑल ये जो आपकी जर्नी रही है, बट पर्टिकुलरली वाईसी के हवाले से कोई बेस्ट आइकॉनिक मोमेंट, कोई फ़नी मोमेंट आप लोग सोच रहे हैं। पहले मैं आपको कुछ बताता हूँ, मेरे जहन में मोटे मोटे कुछ चीज़ें जो है ना वो आती हैं। सबसे पहले तो मुझे ये टाइम बहुत स्पेशल लगता है कि जब वाईसी को इतने लोग नहीं जानते थे और माशाल्लाह एक रेगुलर हम हलकाज नाश्ता और ये सारी चीज़ें, यानी हम सोशल मीडिया पे इतने एक्टिव नहीं थे, लेकिन ये कि हम रेगुलर काम बहुत ज़्यादा कर रहे थे माशाल्लाह, ऑन ग्राउंड काम, वर्कशॉप्स होती थी, वीकली वर्कशॉप्स होती थी। तो वो बड़ी आइकॉनिक मोमेंट्स हैं उसमें, जिस तरह ऑर्गेनाइज, जैसे आपने मेंशन किया रबी ने आपने, कि बड़ा एक वो टास्क होता था वो चीज़ें ऑर्गेनाइज करना। और फिर हम गार्डन टाउन चले गए, 73B आई थिंक यही एड्रेस था जी। वहाँ पे भी माशाल्लाह जो स्कूल था, इस्लामिक स्कूल, उन्होंने हमें अपनी बिल्डिंग दी, वो भी बड़ा यादगार टाइम था। उधर कुरान क्लास एक होती थी प्रोडक्टिव मुस्लिम के नाम से। यस सर। माशाल्लाह उसकी बरकत से बहुत से हमें साथी मिले, बहुत से लोग जो है ना वो हमें मिले अल्हम्दुलिल्लाह। देन खानसपुर का ट्रिप जो है ना ये बहुत मेमोरेबल है। 2017 में गए, 18 में यस। ये मेरे मेमोरीज में बहुत स्ट्रॉन्ग है ये ट्रिप। जब भी मैं वाईसी का सोचता ना, ये ट्रिप मेरे जहन में आता है। बहुत मज़ा आया। हम यंगस्टर्स को लेकर गए थे, हमने स्पोर्ट्स खेली थी और वहाँ से हमें बड़े यंगस्टर्स मिले। जस्ट टू मेंशन वन, अब्दुल्ला बिन मसूद, यस, जो माशाल्लाह आज अब्दुल्ला मकसूद, अब्दुल्ला मकसूद, ओके, वी हैव मसूद एज वेल इन मीडिया टीम। हाँ, अब्दुल्ला बिन मसूद भी है मीडिया में। तो वो बच्चा माशाल्लाह, आई रिमेंबर कि मैं और उसका भाई और वो, हम रात को स्टार गेजिंग कर रहे खानसपुर में बैठे, अंधेरा और वो जो हमें वीडियोस दिखाई थी रैशल विलीवर की जिन्नात वाली और मैंने फिर जिन्स की वर्कशॉप दी थी। तो ये बच्चे ने बड़े सवालात किए और बहुत इसमें माशाल्लाह अपनी इनसाइट्स ऐसी दी। मैंने कहा ये बच्चा स्पेशल है, ज़हीन है, अल्हम्दुलिल्लाह बारकल्लाह। तो उससे बड़ा फ़ायदा हुआ माशाल्लाह हमें। फिर बहुत आइकॉनिक मेमोरीज़ हैं ट्रैवलिंग टुगेदर की। यस ब्रो, मेरी जो वेट्स है उसको हमने अच्छा खासा, अगर आपको याद हो बड़ा फनी मोमेंट अगर मैं आपसे शेयर करूँ, आपकी अली भाई माशाल्लाह, क्योंकि सबको शायद ना पता हो, अली भाई क्रिकेट को बहुत फॉलो करते हैं माशाल्लाह, बहुत कीनली फॉलो करते हैं। तो हमें याद है कि धुंध वाला सीज़न था और T20 था, वर्ल्ड कप था आई गेस, पाकिस्तान का ही मैच था। और अली भाई जो थे वो बार बार चेक कर रहे थे। तो मैंने अली भाई को कहा कि आप मुझे ड्राइविंग सीट दे दें, आप आराम से एंजॉय करें। तो हमने गाड़ी चलते हुए सीट चेंज की कि अली भाई जो है वो आराम से जो है वो मैच देख सके। बट दिस इज नॉट रिकमेंडेड एट ऑल, नेवर गिव इट्स वेरी रिस्की, इट्स वेरी डेंजरस। और उस्मान भाई के साथ ही हमारी एक मेमोरी है कि उस्मान भाई में और नुमान साथ एक भाई माशाल्लाह, उन्होंने बड़ी कंट्रीब्यूशन है वाईसीएल में, हम इस्लामाबाद जा रहे थे, उनको हमने सीट दी हुई थी। तो वो धुंध में पैनिक हो गए और मेन लेन के ऊपर उन्होंने गाड़ी रोक दी। क्या बात नहीं सर, बहुत खतरनाक बात थी। और पूरी रात हमने फिर गुजारी मोटरवे पे। हाँ जी, मतलब हम लोग इस्लामाबाद जा रहे थे, हमारी मीटिंग थी वहाँ पर। तो रात के 2-3 बजे थे, तो एकदम बहुत ज़्यादा फॉग पड़ी ना वहाँ पर, तो कुछ नजर आना, सब कुछ नजर आना बंद हो गया। तो ये इतने पैनिक करके इन्होंने फर्स्ट लेन के ऊपर गाड़ी रोक दी अपनी, कहते मैं नहीं ड्राइव कर सकता। और हम लोग इतने डर गए कि कोई भी फास्ट मूविंग जो है गाड़ी बड़ी, वो आके हमें क्रश कर सकती है। तो उसी वक्त हमने अपनी सीट चेंज की और फिर गाड़ी को अपने लेके गए, फिर साइड पे हमने वो किया। बड़े आइकॉनिक थे, मतलब ये ट्रिप्स जो है ना, ये लाहौर टू इस्लामाबाद, और आपस में गाड़ी की वो शेयरिंग भी करना, ड्राइविंग को, फिर रास्ते में रुकना, खाना शाना खाना। देन विंड्स ऑफ चेंज के जितने भी माशाल्लाह अब तक टूर्स हुए, उसमें ब्रदरहुड बहुत ज़बरदस्त कायम हुई। मैंने ट्रैवल किया हमारे स्पीकर्स के साथ, मीडिया टीम के साथ, बहुत अच्छी बॉन्डिंग हुई, बड़ा इंजॉय किया हमने माशाल्लाह विंड्स ऑफ चेंज में। तो ये भी मेरे लिए तो बहुत, ये जो है ना वो आइकॉनिक है। और मुझे कुछ बहुत ही स्ट्रॉन्ग मेमोरीज अगर याद आती हैं ना, तो वो हैं जो अली ऑडिटोरियम के इवेंट्स हैं। जब हम स्पीकर्स को बुलाते थे बाहर से, बहुत माशाल्लाह ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स था। दीवाने ख़ास वाला टाइम भी मुझे याद है अभी तक। तो मेरे जहन में तो ये मोटी मोटी चीज़ें आती हैं। आपके जहन में क्या? बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि हमने तो काफ़ी ऐसा शुरू से इसके साथ टाइम गुजारा है। पहला मैं देखता हूँ, एक तो मेरी शादी मेरी शादी सूफी सेंटर के अंदर हुई थी, वाईसी का जो सेंटर था, वाईसी का सेंटर था। तो शुरू में अखराजात बहुत कम थे हमारे पास, तो हमने एक इवेंट किया। हमने कारी सोहेब मीर मोहम्मदी को बुलाया, उनका इवेंट किया, और वो मेरे वलीमे का इवेंट था।
تو میری اپنی فیملی بھی آئی, لاس کی فیملی بھی آئی, پھر جنرل پبلک بھی, وائی سی کے لوگ بھی. تو یہ میرا ولیمہ تھا, تو بڑا سادگی کے ساتھ بڑے اچھے انداز بڑے اچھے سے یاد ہے. اور مجھے وہ یاد ہے کہ قاری صہیب نے حدیث سنائی تھی, وہ مجھے ابھی تک یاد ہے, میں اکثر گھر والوں کو کوٹ کرتا ہوں. خیر حدیث یہ تھی کہ جب انہوں نے کہا کہ جب ایک مرد کو ان کی وائف تنگ کرتی ہے تو پھر اللہ تعالیٰ وہ حوروں سے میرا خیال سم تھنگ لائک حوریں جو ہیں وہ کمپلین کرتی ہیں کہ میرے بندے کو جو ہے وہ. اب یہ ماشاءاللہ قاری صہیب نے ہمیں سنائی تھی, تو یہ بڑی مجھے ایک وہ اسٹرانگ میموری ہے کہ یہ والی حدیث جو ہے انہوں نے سنائی تھی آپ کی. بڑا میموریبل واقعہ تھا, اور اس کو بعد بہت پسند بھی کیا گیا, میرے خاندان میں بہت پسند کیا گیا کہ اس طرح بھی شادی کی جا سکتی ہے, بالکل آسانی کے طریقے کے ساتھ اور باپردہ شریعہ کمپلائنٹ. مجھے اچھے سے یاد ہے ماشاءاللہ, اور بڑی اچھی گئی, نیچے بیٹھ کے کھانا کھایا تھا دسترخوان پہ, اور دیر ور فیو پیپل ناٹ مینی. میرا خیال ہے یہ پہلی شادی تھی جس کے اوپر کسی کو کمپلین کوئی نہیں تھی کہ اچھا یہ چیز اچھی نہیں تھی, یہ اس طرح ہو گیا, وہ کیسے ہوا. تو وہ اس طرح کی باتیں اس کے اندر نہیں تھی, اور جتنی سادہ ہو اتنی برکت ہوتی ہے, اور وہ ماشاءاللہ ہم نے دیکھی بھی ہے. تو آپ کا علیم کیا موسٹ آئیکونک مومنٹس؟ فرسٹ آف آل وہی خانسپور ٹرپ, جب ہم لوگ سارے اکٹھا ٹریول کیا اور 3-4 دن کا اسٹے تھا ہمارا وہاں پہ. پھر وہ ٹریکنگ, اس کے بعد پھر گیمز تھیں, اسکیونجر ہنٹ تھا, پھر وہ جو میں نے ابھی بتایا وہ ڈاکومنٹریز میری فیوریٹ تھیں, میں نے ہی لگائی تھی آ کے, آرمی آف سیٹن. یس ایگزیکٹلی, یوٹیوب پہ ہے, بلکہ سب کو دیکھنی چاہیے. رات کا وقت تھا اور سارے ڈرا بھی رہے تھے, ایک دوسرے کو دیکھ بھی رہے تھے ادھر ادھر. وہ بڑی نا ڈراؤنی سی جگہ تھی جہاں پہ ہم نے اسٹے کیا تھا. خانسپور کا آئی تھنک کوئی وہ ہاسٹل تھا, آئی تھنک ہاں یوتھ ہاسٹل ایک وہ. پھر اس کے بعد فوک میں, جس طرح آپ نے بتایا, فوک میں آپ لوگوں کے ساتھ ٹریول کرنا پورے پاکستان میں, تو وہ میرے لیے آئیکونک اس طرح سے ہے کہ میں نے اپنے سامنے دیکھا کہ جو کام ہم بیہائنڈ دا اسکرینس کرتے تھے, کیونکہ میڈیا کا کام تھا, ہم لوگ اسکرینس پہ تو آتے نہیں تھے, بیہائنڈ دا کیمرہ یہ سارا کام کرنا, اس کا جو امپیکٹ تھا نا وہ واک میں دیکھا فرسٹ ٹائم. ابھی ریسنٹلی آفٹر کووڈ جب واک ہوا نا دوبارہ, تو ہزاروں لوگوں کو اپنے سامنے دیکھنا اور ان میں دین کی تڑپ دیکھنا, لوگ کس طرح سے اسپیکرس کو پسند کریں, اور اسپیکرس ظاہر سی بات ہے اللہ کے لیے محبت ہے اس لیے پسند کر رہے ہوتے ہیں, سیلیبریٹی کلچر تو ہے ہی نہیں یہاں پہ. تو وہ چیز میرے لیے بہت ایمان بوسٹنگ تھی کہ ہمارا جو ویژن مشن ہے اس کی کیا ریئل ویلیو ہے, وہ لوگوں میں جا کے پتہ چلا. زبردست. اور مجھے یاد ہے لاسٹ ایئر ملتان گئے تھے آپ. یس ایگزیکٹلی, بڑا میموریبل ٹائم. صحیح بات ہے, سبحان اللہ, ماشاءاللہ. صبح سے لے کے شام تک ٹاکس بیک ٹو بیک ٹاکس. آپ لوگ کی بڑی ایفرٹ ہے ماشاءاللہ, سٹوریز بنانا, وہ فوراً سے اپلوڈ کرنا, اٹس ناٹ ایزی, لیکن یہ کہ الحمدللہ اللہ ہمت دیتا ہے. اور پھر کھانے بڑے یاد ہیں ہمیں ملتان کے مختلف شہروں کے, جہاں بھی ہم جاتے بہت ماشاءاللہ عزت دیتے تھے. اور سبحان اللہ, یہ چیز شو کرتی ہے کہ ہماری یوتھ میں بہت خیر ہے, جہاں پہ ہم جنرلی سوچتے ہیں کہ یار یوتھ پتہ نہیں کدھر چلی گئی ہے, لوگ بہت دین سے محبت کرتے ہیں. ابھی بس ان کو رائٹ ڈائریکشن کی ضرورت ہے, جو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یوتھ کلب کے تھرو ان کو دکھا رہے ہیں. ٹوٹلی ایگری. جی ربی, آپ کا کیا ہے؟ اچھا, میموریز تو کافی زیادہ ہیں, بہت زیادہ. کچھ فنی بھی ہے کہ ایک واقعہ اگر میں سناؤں تو فنی بڑا چھوٹا سا واقعہ ہے. صحیح. جس طرح عثمان بھائی نے بتایا کہ ہم لوگ نے کھانا بناتے تھے اور لوگوں کے لیے, تو عثمان بھائی ماشاء اللہ کیونکہ ہیڈ تھے, اور عثمان بھائی کا نا ایک بڑا ایک پیٹ سینٹینس تھا جو میں کبھی بھی کہتا ہوں, جو مجھے کہتے تھے کہ نا میرے نا الفاظ پہ فوکس کرو. اچھا, اب ہم کچن کے اندر ہیں اور نارملی ہمارا ہوتا تھا کہ یہ ٹاک کے بعد ہم کھانا سرو کرتے تھے. سردیوں کے دن تھے, کچن کے اندر سوپ بن رہا تھا. عثمان بھائی کو نارملی جب ہم سوپ بناتے ہیں تو اینڈ پہ ہم اس کو تھوڑا سا بیٹ کرتے ہیں, انڈے کو اس میں ڈالتے ہیں. تو عثمان بھائی نے کہا ٹائم کم ہے, بیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, انڈا توڑو اور ایسے ہی ڈال دو. تو عثمان بھائی اوبیسلی ہیڈ تھے, میں پریشر میں آ گیا, میں نے انڈے توڑے اور ایسے ہی ڈال دیے. اب انڈا جب گرم ہوا تھا, جو ہم سوپ نہیں کھا رہے, تو انڈا پورا بنا ہوا اس کا. اب عثمان بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں اور میں ان کو دیکھ رہا ہوں, عثمان بھی ہنس رہے ہیں. پہلے عثمان بھائی نے کافی پریشرائز کیا, دس از اے فنی مومنٹ. آپ نے صحیح الفاظ پہ غور کیا, میں نے فل. اچھا, اب میں پہلے پھینٹا تھا, میں نے انڈا توڑا اور میں نے ایسے ہی ڈال دیے. اب جب سوپ سرو کرنے نکلے تو ایسے ہی کرے تو پورا انڈا نکل رہا ہے. ان کی ایک اور معصومانہ حرکت ایسی, وہ جو آئی تھنک آپ نے بھیجا تھا ٹرک کا پتہ کرنے یا کیا, وہ بھی بڑی ایک حرکت ہے, آپ کو یاد؟ ہاں جی, وہ سورت امین وہاں پہ ہمارے آفس گارڈ ہوا کرتے تھے سینٹر کے اندر نا. وہ اس طرح کا واقعہ تھا کہ ان کا کچھ کہنا تھا کہ وہ برکت مارکیٹ سے کوئی چیز پتہ کر لیں, تو پہلے سورت امین کے پاس گئے. صحیح. پھر انہوں نے بتانا تھا کہ آپ برکت مارکیٹ جاؤ, پھر وہاں سے پوچھو, پھر ہمیں بتاؤ. اچھا,